جب لشکر خدا میں سحر کی اذاں ہوئی، حاضر جماعت شہ کون و مکاں ہوئی، صوت حسن بلند تہ آسماں ہوئی، پڑھ کر درود فوج ملک مدحقاں ہوئی، گل ہائے بوستاں ہم تنگوش ہو گئے، طائر جو چہچہاتے تھے خاموش ہو گئے، در آسماں کے کھل گئے یک بار تھے جو بند، قدسی ہوئے سما پہ سماعت سے بہرہ مند، سکان قاف سننے لگے صوت دل پسند، ان خائے مغربی کی بھی گردن ہوئی بلند، مسکن سے باہر آ گئے ساکن پہاڑ کے، سی مرغ اٹھ کھڑا ہوا پر اپنے جھاڑ کے، اللہ اکبر اکبر غازی کی وہ صدا تھا جس میں لحن حضرت داؤد کا مزہ، غنچے چمن میں گوش سماعت کیے تھے واہ، نغمے تھے محو گنگ تھے مرغان خوش نوا، رستوں پر رہرووں کے قدم تھے جمے ہوئے، تھے دم بخود نسیم کے جھونکے تھمے ہوئے، تکبیر کی صدا جو پہنچتی تھی دور دور، ساکت کھڑے تھے گلشن فردوس کے قصور، آواز روشن ایسی کہ چھایا ہوا تھا نور، راغب تھی سوئے حسن فصاحت ہر ایک حور، سرمست اشتیاق تھے جو اہل ہوش تھے، دوزخ بھی تھا یہ محو کے شعلے خاموش تھے، جس دم اذاں کے بعد اقامت ہوئی تمام، اکبر کے منہ کو دیکھ کے رونے لگے امام، استادہ قبلہ رو جو ہوا کعبہ انعام، ہونے لگا نماز جماعت کا اہتمام، طاعت فزوں تھی لطف سے آب حیات کے، نعرے ہوئے بلند اقیم الصلاۃ کے، سورے پڑھے جو مصحف ناطق کے لال نے، صورت دکھائی خود کرم ذوالجلال نے، قامت کو قم کیا ادھر اس با کمال نے، تقلید کی ادھر بھی 72 ہلال نے، یوں قد جھکے رکوع میں اہل خضوع کے، قرآن میں عین ہوتے ہیں جیسے رکوع کے، تحصیل میں ثواب کے یہاں تھے وہ تشنہ کام، ناگاہ قطع پلیش ہوئے سرکشان شام، باجے بجے بندھی صف لشکر چلی سہام، بے رخ ہوئے جری متردد ہوئے امام، سجدے میں جھک کے کہتے ہوئے یا قدیر اٹھے، دم کر کے جوشنین صغیر و کبیر اٹھے، پہنچے جو رزم گاہ میں شاہنشاہ امم، کانپی زمین لرزنے لگا وادی ستم، ریتی میں گاڑ گاڑ کے نیزے بسد حشم، باندھا پرا سپاہ خدا نے کھلا علم، بپھرے ہزبر فوج کے جنگل کو دیکھ کر، گھوڑوں پر جھومنے لگے مقتل کو دیکھ کر،
گرجا ادھر دوہل تو اٹھا شور دار و گیر، کرنا پھکی بلند ہوا نالے نفیر، بولے نقیب جم کے بڑھا لشکر کثیر، کڑکی کمان سر ہوئے چلوں سے مل کے تیر، اٹھے تبر کے فاقہ کشوں پر جفا کریں، تیغیں کھچیں کہ خون سپاہ خدا کریں، ہونے لگے فدا جو عزیزان ذی شرف، لٹنے لگی بضاعت شاہنشاہ نجف، بے جان جوان ہو گئے بچے ہوئے تلف، بچتی تھی اہل بیت میں ماتم کی صف پہ صف، لشکر ہوا تمام علی کے نشاں کے بعد، تنہا حسین تھے پسرے نوجواں کے بعد، رخ نے دکھایا رنگ شجاعت بصد حشم، زلفوں نے بل کیا کہ یہ اندھیر ہے ستم، ریشے سیاہ کے بال کھڑے ہو گئے بہم، ہاتھوں کا قول تھا کہ رکیں گے نہ چل کے ہم، سینہ غضب میں تن گیا اہل عناد پر، سیدھی کمر بھی ہو گئی عزم جہاد پر، نعرہ جو مثل راد کیا تن کے یک بیک، سمجھی زمین کے پھٹ کے گرا گنبد فلک، گاوے زمین دہل گئی مستر ہوا سمک، یا ذوالجلال کہہ کے لرزنے لگے ملک، سدرا سے جبرائیل جھجک کر لپٹ گئے، تھرا گئے بروج فلک قطب ہٹ گئے، اللہ رے خوف نعرہ پر ہیبت امام، کانپے زمین میں رستم و سہراب و زال و سام، دہشت سے چھٹ گئے جو درندوں کے تھے مقام، منقار کھول کھول کے طائر اڑے تمام، آدھا کے قلب ہل گئے رخ زرد ہو گئے، شیروں کے تپ اتر گئے تن سرد ہو گئے، اور کھچ کر ہوئی بلند جو تیغے شرر فشاں، خود برق نے تڑپ کے صدا دی کہ الاما، دب کی زمین میں جان کے دہشت سے قوم جان، شجدر ہوئے پہاڑ کے ٹل جائیں ہم کہاں، تھرایا مہر گرد سے منہ اپنا ٹھانپ کے، نیچے ہوئے زبان دوزخ بھی کانپ کے، دشوار ذکر جنگ امام انام ہے، بے شک یہ کار قوت بہرام و سام ہے، کہتا ہے فہم اس میں بھی مجھ کو کلام ہے، انسان کی تاب کیا یہ ملائک کا کام ہے، ہاتھوں میں زور دست سرافیل چاہیے، آواز مثل نعرہ جبریل چاہیے، ناگاہ ذوالفقار گری فوج شام پر، آشوب روزگار گری فوج شام پر، بے تاب و بے قرار گری فوج شام پر، یا برق شعلہ بار گری فوج شام پر، پرتو سے بھن گئے جو شجر تھے پھلے ہوئے، کندے صخر کے بن گئے ناری جلے ہوئے، جب تن کے آئی گردن بے پیر کٹ گئی، راہ نجات دشمن شبیر کٹ گئی، رگ رگ لئیں کی جب تہ شمشیر کٹ گئی، گویا کہ پائے روح کی زنجیر کٹ گئی، یوں نکلی جسم ظالم پر مکر و قید سے، جیسے اسیر بھاگتا ہے چھٹ کے قید سے،
سالم نہ کوئی فوج کا دستہ تھا جنگ میں، لاشوں سے بند امن کا رستہ تھا جنگ میں، بارہ کی طرح خون برستا تھا جنگ میں، رہ رہ کے نرخ جانوں کا سستا تھا جنگ میں، بیکار خود فروشیاں تھیں فوج شام کی، ارزاں تھے سر کہ ضرب گراں تھی امام کی۔ نعرہ حسین کا تھا کہ ہے برق دم یہ تیغ، روح الامی کے کر چکی ہے پر قلم یہ تیغ، ہر ضرب میں بزور جو روکے نہ ہم یہ تیغ، کاٹے زمین کے ہفت طبق دم بدم یہ تیغ، اوچھا نہ ایک وار بھی وقت جدل لگے، گاوے زمین کی شاخ میں ہر بار پھل لگے، نازل تھیں باغیوں پہ جو آفت کی ساتیں، پامال دم بدم تھیں ستم کی زراتیں، بھولے تھے سب یزید لئیں کی اطاعتیں، ابتر صفیں تمام تھیں برہم جماعتیں، اس دن کا ہول کم تھا نہ یوم القیام سے، ان کی سزا یہی ہے پھریں جو امام سے، دو کر دیا سپر کو بھی راکب کے سر کو بھی، گردن کو بھی دو نیم کیا اور بر کو بھی، کھولا شکم سے بڑھتے ہی بندے کمر کو بھی، سالم رکھا نہ پھر فرس پر جگر کو بھی، بادے فرس زمین کے سپر ڈھونڈنے لگے، جھک جھک کے جبرائیل کے پر ڈھونڈنے لگے، جولانی سمن سے بجلی تھی شرمسار، ہر دم تھی جست و خیز تراری تھی بار بار، تنگی سے دشت ظلم کے دل تھا جو بے قرار، گھبرا کے چاہتا تھا کہ ہوں آسماں کے پار، جاتا عدم میں اڑ کے حد کائنات سے، لیکن نہ زور چلتا تھا قید حیات سے، اوجے ہوا پا اس کا تعاقب کرے اگر، تھک کر گرے زمین پا شاہین تیز پر، دورے میں آسماں کے جو ہو اس کا ہم سفر، بڑھ جائے یوں کہ منزلوں پیچھے رہے قمر، ہو جائے دنگ پیر فلک اس شتاب سے، مغرب کی سیر پہلے کرے آفتاب سے، پائے نہ اس کو برق اگر دوڑتی رہے، پہنچے وہ منزلوں یہ ادھر دوڑتی رہے، ہو کہ تیز عقل بشر دوڑتی رہے، ہر سمت جستجو نظر دوڑتی رہے، دو گام چل کے وہم رسا پیش و پس کرے، امر فضول ہے جو ہوا پھر ہوس کرے، لشکر میں وہاں تو ڈر سے تلا تم ہوا بپا، یہاں زوف سے نڈھال ہوئے شاہ کربلا، تیغے دو سر جو رک گئی تھرائے دست و پا، بھڑکا جگر ہوا غلبہ پیاس کا سوا، تا دیر معرکے میں جو آرام کم لیا، دم بھر ٹھہر کے رش کے مسیحا نے دم لیا، رخ کا پسینہ پونچھ رہے تھے شہ زماں، آئی صدائے ہاتف غیبی یہ ناگہاں، گردوں پہ تیری جنگ کے قدسی ہے مدحقاں، وعدے کی یہ گھڑی ہے بس اے شاہ انس و جاں، ہنگام عصر ہے دم راز و نیاز ہے، بس ختم کر جہاد کے وقت نماز ہے، یہ سن کے بے قرار ہوئے سرور جری،
کانپا کلیجہ پڑ گئی اعضاء میں تھر تھری، خون پوچھ کر غلاف میں کی تیغ حیدری، آواز بڑھ کے دی کہ ڈریں اب نہ لشکری، کیا دخل ہاتھ اٹھے اگر اس نامراد کا، حاضر ہے سر کہ حکم نہیں اب جہاد کا، دیکھا فرس نے جب کہ رکھی شین ذوالفقار، آنسو بھرائے ہو گیا صدمے سے بے قرار، کہنے لگے یہ رو کہ شہنشاہ نامدار، رخصت ہماری تجھ سے بھی ہے اے وفا شیار، سات قری ہے قتل شہ مشرقین کی، یہ آج آخری ہے سواری حسین کی، بڑھتا ہے کوئی آن میں اب لشکر ستم، تن پر پڑھیں گے نیزہ و تیر و تبر بہم، منظور جنگ اب نہیں ہے اسپ خوش قدم، بہتر ہے گر پیادہ ہو یہ کشتہ علم، بے سر کٹا دیے کوئی چارہ نہیں مجھے، زخمی مگر ہو تو یہ گوارا نہیں مجھے، یہ سن کے اس فرس نے بھرا سرد ایک نفس، بولا زباں میں اپنی کہ اے کل کے داد رس، مشہور میں نبی کا وفادار ہوں فرس، 100 جاں سے صدقے ہونے کی آقا پہ ہے ہوس، ہے واہ ہوں پر قلق ہے دل نامراد کو، چھوڑوں دم عقیر نہ اس خانہ زاد کو، یہ ذکر تھا ابھی کہ بڑھی ظلم کی سپاہ، وہ آئے دل پدل کے گھٹا چھا گئی سیاہ، سید پہ بند ہو گئی امن و اما کی راہ، زخموں کے منتظر ہوئے یا شاہ دیں پناہ، آفت میں اقربا تھے نہ ہمدرد ساتھ تھے، سر غم تھا آنکھیں بند تھیں بغلوں میں ہاتھ تھے، ناگاہ 3 رخ سے چلے تیر 10,000، سینہ تمام چھن گیا بازو ہوئے فگار، دھاریں لہو کی بہنے لگیں تن سے بار بار، نیزہ کبھی پڑا کبھی تیغے ستم کا وار، کیا کیا نہ سختیاں تھیں شہ خوش قصال پر، ارے پتھر برس رہے تھے محمد کے لال پر، مارا جو بڑھ کے ایک ستم ایجاد نے تبر، قرآن کی طرح کھل گیا سبط نبی کا سر، امامہ رسول ہوا کٹ کے قوم تر، تیورا کے کانپنے لگا دل ہل گیا جگر، نہ آہ کی نہ منہ سے کسی کا گلا کیا، ہاتھوں سے سر کو تھام کے شکر خدا کیا، ایذا سے جاں بلب تھے ابھی شاہ کربلا، ناگاہ گلے کے پار ہوا ناوہ کے جفا، سینے میں سانس رکنے لگی دم ہوا قفا، کھینچا جو تیر ڈوب گئی خون میں قبا، نیزہ کسی کا پھر جو پڑا صدر پاک پر، راہوار سے تڑپ کے گرے فرش خاک پر، ریتی پغش ہوئے جو شہنشاہ مشرقین، پہلو سے دی نبی نے صدا ہے نور عین، زہرا پکاری خاک اڑا کر بشور و شین، کیا حال تیرا ہو گیا ہے میرے حسین، اب تک لحد میں روتی ہوں محسن کے واسطے، اماں نے تجھ کو پالا تھا اس دن کے واسطے، پھٹ پھٹ گئے ہیں
گھوڑے سے گر کر بدن کے گھاؤ، واری زمین گرم سے گودی میں میرے آؤ، چلاتی تھیں ارے میرے بچے پر رحم کھاؤ، زخمی آتش سے مرتا ہے پانی کوئی پلاؤ، دکھ دو نا وقت نزا پیمبر کا واسطہ، حربے ہٹاؤ خالق اکبر کا واسطہ، یا تو یہ تہلکہ ہے سنو اس طرف کا حال، ڈہڑی پجما ہے حرم شیر ذوالجلال، گھیرے ہے ہر طرف سے جو فوج زبوں قصال، پوشیدہ ہے نگاہوں سے خیر النساء کا لال، ہر دم ہے ضرب خنجر و شمشیر کی صدا، آتی ہے ایک نشیب سے تکبیر کی صدا، بے تاب اہل بیت نبی تھے کہ یک بیک مانند برق خیمے کے در پر ہوئی چمک، بے ساختہ جھپک گئی ہر ایک کی پلک، بجلی گری لائنوں پر سب کو ہوا یہ شک، ارے زینب بڑھی جو داغ برادر لیے ہوئے، دیکھا کہ شمر جاتا ہے خنجر لیے ہوئے، زینب تو پیٹنے لگیاں سر بسد تاب، مظلوم تک پہنچ گیا وہاں شمر بے ادب، بات ایک دم کے دھیان کیا بیویوں نے جب، تکبیر کی صدا بھی ہوئی بند ہے غضب، آواز کیا نکلتی شہ تشنہ کام کی، شہرک تو کٹ چکی تھی گلوئے امام کی، فضا سے رو کے بولی یہ زینب اسیر غم، نزدیک ہے کہ گھٹ کے نکل جائے میرا دم، للہ بڑھ کے دیکھ وہاں کیا ہوا ستم، ہے خاموش ہو گئے کیوں سرور امم، مظلوم کی ہو خیر مگر خیر اب نہیں، خاموش یہ امام زماں بے سبب نہیں، نکلی یہ حکم سن کے جو فضا برہنہ سر، مقتل کی راہ بند تھی دوڑی ادھر ادھر، دے دے کے واسطے گئی وہاں تک جو نوحگر، دیکھا کہ ذبح ہو چکے ہیں شاہ بحر و بر، اٹھتا ہے شمر لے کے سر اس دی پناہ کا، خون میں پھڑک رہا ہے بدن بے گناہ کا، فضا پکاری ہاتھ اٹھا کر بشور و شین، فریاد ہے کہ مٹ گئی دنیا کی زیب و زین، اب کیا ہے نکلو اے حرم شاہ مشرقین، بے ناخدا جہاز ہوا مر گئے حسین، اے شہر بانو تخت تمہارا الٹ گیا، زینب تمہارے بھائی کا سر کن سے کٹ گیا، یہ سن کے پھر نہ ہوش کسی کے رہے بجا، سب اہل بیت نکلے کھلے سر برہ نہ پا، نیزے پہ دیکھ کر سر فرزند مصطفیٰ، چلائی منہ کو پیٹ کے بانو بسد بکا، ہے غضب ہوا شہ علی کا سر ہے یہ، میں بیوہ ہو گئی میرے والی کا سر ہے یہ، شمشیر سے یہ چاند سی گردن ہوئی قلم، تازہ لہو ٹپکتا ہے رگ رگ سے دم بدم، یہ قہر دیکھ کر بھی نہ مر جاؤں ہے ستم، آقا میں کیا کروں کہ نکلتا نہیں ہے دم، دل لخت لخت ہے تو جگر چاک چاک ہے، وارث رہے نہ سر پر تو جینے پہ خاک ہے، لونڈی کا راج لٹ گیا ہے میرے بادشاہ، اے آفتاب فاطمہ دنیا ہے سب سیاہ،
اے ناخدا جہاز ہے سادات کا تباہ، اے فقر قذر ام کی ملتی نہیں ہے راہ، ہے درد و غم سے جان کے لالے کنیز کو، عیسیٰ میرے بلا کے جلالے کنیز کو، رقت کا گل ہے بزم میں اے انس بس خاموش، دیکھا ہر ایک نے بحر طبیعت کا تیرے جوش، احسن تو مرحبا کا ہے چاروں طرف خروش، آپس میں کہہ رہے ہیں یہ ذی فہم و اہل ہوش، پیری میں بھی شباب کا بالکل امنگ ہے، اس مرثیے کا سب سے نیا رنگ ڈھنگ ہے، نیا رنگ ڈھنگ ہے۔